محمد مصطفی صلی الله علیه و آله محمد مصطفی صلی الله علیه و آله محمد مصطفی بابا کا نام پڑھی جی آیو
دروازے تھے تو محمد مصطفیٰ کے مشغول نماز ذکر صلات قیام تھو محمد مصطفیٰ کے جیرے تو بیٹھو رہو حضرت محمد مصطفیٰ نماز ختم کے فراغت نماز کا بعد میں ہتھ تواج لائے بلند کیا ہاں نبی دعا دورے نہیں کیا دعا دورے نبی دعا دورے اللہم بے حق کے حرمت علی اردکا اغفر للعاصیین من امتی یا اللہ تو کہ علی جے عبد جی عزت آئی حرمت جو کا سما مجھے گناہ دار امت جی بخشی فرما پریشانی سوچے پیو سوچیندے سوچیندے ذہن چکراجی پیو اتے دروازے غش کھائی کریو جی غش کھائی کریو کچھ وقت کا بعد جڑے ہوش آئے سے تا مٹھن کا محمد مصطفیٰ کے چھئی سبحان اللہ اللہ اترو بلند ہو جائے تو سراج کا مصطفیٰ ہو جائے محمد مصطفیٰ کے چھئی محمد مصطفیٰ جڑے ہن وکھیو پھڑن دے وچ حضرت محمد مصطفیٰ پوچھن تھا کہاں جو کتاب لکھیا رسول اللہ فرمایا کہ جبن مسعود اکفرن بعد ایمان ایک ابن مسعود چھا ایمان آنا تھا بعد میں وہی کافر تھا تو چاہیے کیا مطلب ہے رسول اللہ معاذ اللہ مو ایمان آن دو تو دل میں سانڈی ہوتا ہوں ہمیں کفر اختیار نہ کر دو لیکن حیرانی کی تعال اتری جا کہ جدہ تمہاں دعا بھولی امت جی بخش لائے واسطہ علی جو علی دعا بھولی پانچ شیعہ جی مغفر جی واسطہ آجو ہاں نبی کا تبھی حدیث پر پائے تبھی حدیث پر جو بلڈو خلاص دن جبنا میں بس سمیٹ ارز کیا کہ نبی فرماتا ہے ابن مسعود اللہ تخلیق کائنات کا ہزار وجہ اڑ اسا پنج جی ہندو کے خلق جو سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ تخلیق کائنات کا اڑ میں ہزار وجہ اللہ اسا ہندو کے خلق جو تو اللہ نے نور جی حصے ماں ایک حصہ کھائی اور ماں عرش ہے کسی کے خلق جو علی کے نور کے حصے ماں ایک حصہ کھائی اللہ فرشتہ کے خلق جو فاطمہ نے نور کے حصے ماں حصہ کھائی اللہ زمین و آسمان کے خلق جو حسن نے نور کے حصے ماں حصہ کھائی اللہ اللہ و اکبر کے خلق جو اللہ حسین نے نور کے حصے ماں حصہ کھائی اللہ جنت آئی حور عین کے خلق جو مولا فرمایا رسول اللہ کائنات مفضولا اسی افضل انو اختیار جہاں کے کائیں جنت کو گلے ہوں سبحان اللہ جہاں کے کائیں دو لکھے میں بچنائیں آیا عبداللہ ابن مسعود نے حیران اسے سے رہے ہو یا رسول اللہ شاہ فرمائے رسول اللہ فرمائے قرآن یہ آیت میں پڑھے سورہ قاف جی جی اللہ فرمائے تو وَالْقِيَا اگر صاحب تشریف فرمائے اور وہ صاحب تشریف فرمائے وہ پچھلی سورہ رسول اللہ سے کہو ایسے ہی جو ہوا وَالْقِيَا فِي جَهَنَّمَ کند کفارن امید ترجمہ اتنا وقال کے پیدانو جو سکوہ واحد ہو مگر صاحب وقال کیا تسنیہ جو سکوہ تسنیہ نے تمہا بر این فیلی امرا تمہا بئی کچھ نایو فی جہنم جہنم میں کہیں کہ کند کفارن امید ہر کافر کے ہر اناد رکھنا وائے کے ظاہر ہے مسلمان تفصیل کیوں کہ وہ فرشتہ ہیں ہر انسان کے بیٹھ کے ہر کافر
آخرین آخر میں بہت بڑی کی رچی کرے جہاں میں اٹھائیا لیکن تفاصیل عالم میں نہ ملے تمام جو ہاتھ جو میرے مان یقین نہ کر پتو جان مولا علی جانے رسول اللہ نے فرمایا تھا یاد رکھو وا ال کی یاد تسنیا جو سی ہوا اللہ حکم کہوا ان کے ان ابن ما مراد ہے تو ہم مصطفی ہیں اے او علی مرتضی ہیں اسا پن کے اللہ حکم کہوا چھاول کہوا کہ کچھ تھایو تمام کئی فی جہنم جہنم میں کہہ کے تم تا کفار اے ابن مسعود کافر کے با ان کے جے کو مونجی رسالت ائی نبوت جو انکار کرے امین جے با جو انا تو کے جے کو علی دی ولایت سان دشمنی رکھے ان کے امین جے با ان کے انا جے با ہاں کا تو لطف جو ترجمہ کر لیا کہ کافر یعنی جے کو رسول دی رسالت ائی نبوت جو انکار کرے وہ کافر جے کو علی دی ولایت سان دشمن ہو جائے انکار ہی ہوئے ان کے جے کو علی ہاں نازل کے بھی انہیں ایمان آنا روایت میں ہے امام مولا قرآن کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم
تفاصیل عامہ میں آئے لیکن بھی تفصیل بعد میں تو بیان کیا کہ قرآن جو کو محمد مصطفیٰ نازل کیا ہوا اللہ فرمائے تو کفر عنہ سیئاتہ و اصلح بالہم اللہ فرمائے تو جنہیں بھی ایمان آندو تمام انہیں کے گناہ کے معاف کرس انہیں کے امور کی اصلاح کرس انہیں کے نیکی میں اضافہ کرس ایمان عمل صالح کرے ماں نزل اللہ محمد نے ایمان رکھے اللہ عمر امور کی اصلاح کرے گناہ معاف کرے نیکی میں اضافہ کرے جیتا شیخ مصطفیٰ پہ نازل کے لئے تفسیر عامہ ذہن رکھو تو حق ہے قرآن پر ان آیت ایک روکی نہ ہے پیلی کہتے ہیں آپ قرآن میں فرمائے دو اللہ حق کو جیتا تکی آتا لازم سترہ سفر کے ہیدہ ہی مانگر کامی وہ پوری تکریہ تقریباً پر جاتا ہے جامل رکھی لفظ حق دے کے ہیں ایسے کافی دو سمجھ یاد ہوں انہیں حق میں ایک دو ہوا ایمہ کہاں تو لکھ آتے ہو تھا کہ اللہ فرمائے دو اللہ حق کو میر ربکم فمن شاء فلیؤمن وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ جس کو اللہ کی برکت کا بھی روایت آئی ہم نے اللہ فرمائے تو حق تو مجھے رب کی طرف کھائے اللہ قرآن اس میں حق تو کھائے رب کی طرف کھائے جے تو چاہے ان حق تے ایمان آئے مومن بچے یا جے تو چاہے ان حق جو انکار کرے کافر بچے اللہ کی طرف حق کا المراد من الحق علی بن ابی طالب علی ابن ابی طالب وہ جبلے تمہارے حق کا تاہی لفظ و حق انہیں یہ کہوائے گا باطل باطل لفظ تمہارا ہونا ہے باطل وجود تمہارا ہوا حق لفظ تمہارا ہونا ہے وجود تمہارا ہوا حق لفظ وجود علی کا اللہ نے ابو صاحب مجھے لفظ لیکن اگر وجود تمہارا ہو جو آپ سارے موجود ہیں کہ وہ وجود ہے اور سارے دارو ہیں انہوں نے وجود کو دیشے اور لائے وجود ہے انہوں نے آپ کیا حق اسما علی نے اس میں جو مصطفیٰ ہے سبحان اللہ اس مصطفیٰ کی جو ہے جہاں دے لابا رکھے ہو گئے اب سارے اسما انہوں نے وجود ہے لابا جو رکھے ہو گیا یعنی اب سارے جو مصطفیٰ ہی وجود ہے میں جو آسان کرے چلے ہو حق لفظ جو نہ ہونا ہے حق وجود جو نہ ہوا حق وہ اسم نہ ہے حق لفظ وجود علی کا حق اسما مصطفیٰ علی کا یہ ایک فرق کا دنیا بھر میں یہ سامنے ہے اللہ بھی جو کہ قرآن میں فرمائے
کہ جے تو سبیل اللہ میں مری بنے یا جے تو سبیل اللہ میں اللہ دی سبیل میں قتل کے ہونے انہاں دا جنت ہوا انہاں دا رحمت ہوا انہاں دا مغفرت ہوا یا سبیل آہے چا سبیل آہے چا اور رب طویل ترین روایت ہوں ان میں ایک روایت ہے جناب جابر بن عبد اللہ انصاری دی جابر عام ہستی نہ ہے وہ صحابی جو حدیث کے قصہ روایا
اللہ فرمائے تو یہ کمال جو ان لائقوں کے ذہن میں ہمیشہ محفوظ رہے اللہ فرمائے تو قرآن میں کہ والذین آمنوا یہ آیت حق ہے نا والذین آمنوا جنہوں نے ایمان آنے وعمل الصالحات عمل صالح کیا وآمنوا بھی تفسیر تو بتایا وآمنوا بما نزل علی محمد روایت میں ایمان آندو انتے جکا محمد تے نازل کئی ویا آئے تو دیا جکا محمد نازل کئی ویا تفسیر صافی میں جڑا مولا کا پوچھو دو مولا تو ہے تو صحیح ہوا کہ ہشیا جکا محمد تے نازل کئی ویا مولا تفسیر تا فرمائیں وا امنو بما نزل علی محمد عن علی ابن ابی طالب ایمان رکھتا ان طالب تے جکا نبی تے نازل کئی ویا علی دے بارے میں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جکا شی علی دے بارے میں مصطفی تے نازل کئی ویا ان تے ایمان دا رکھن اللہ نے فرمایا وا هو الحق من رب جکا علی دے بارے میں مصطفی تے نازل کیا وہ ہے حق سبحان اللہ دوستو تے پتہ نہ کوئی پاوے رب تائیں لو جاب کے لیے گل کی شاید ملے لو نہ سنت ہے موضوع گرانی پر چاہے تو ہے ایت سے مدار کرے بنا کا شے ہے جکا علی کے بارے میں مصطفی تے نازل کیا جکا رب دی طرف حق او ہے چا جکا محمد مصطفی نے نازل کیا چاہے بھی ہو نہیں کہ 28 کو گزرے ہیں اللہ نے نہیں کو گزرے ہیں بما انزل الله
اللهم صل على محمد وعلى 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 Ali Black Hawk. Then Ali Black Hawk with the Muhammad Musa and Alan Kemo. And Abidi Ali Skala. Ali Mal Hawk. Wal Hakuma Ali Jin. Ali Hakka Sangala. Haku? Ali Sangala. Yane Vilay Ali Sangala. Ali Lan Sangala. Vilay Ali Hanhana Hay. Ali Lan Hanhana Hay. But I the Vilay Hawk. Ali Hakka Sangala. Ali Hakka Sangada, Hakka Ali Sangada, Vilayat Ali Sangada, Ali Vilayat Sangada, Vilayat Ali Kadudanae, Ali Vilayat Kadharnae, Nabi Farma Estaina, Wa Allahumma Adril Hak, Haisuma Dar, Ya Allah Hakka ke ode pair. Ali Jakadama Peran, he and a chain, the Ali Kode Pair, did they have to pray? Nah, Chorotako Abiyahale, I have a K Mamu too. So you're Elia Imam. Haka Mamu. When you have a Tele Imamu, Mamu Tadu. I tell the Kamitma other Rasuni and Tena, the Ali Kyoto Pay. Get a Haku Pray. The Ponati Yaha Haku Yama. Ali Yaka. Get it to Haku Pray. What do you have to do for us to go around now? Ali Imam. Thank you.
हिन जॻह ते मुंहिंजो आका हुसैन
انتظار کرنی رہی نہیں ہفتہ میں تبدیل تھا ہفتہ مہینہ میں تبدیل تھا مہینہ گزریا کافی وقت گزریو جڑا یہ آدم ہے جو کافر ہو کوفے کھاتی لو یہ شام وچ پر ہوتے پیو تا ہے تو مان تو اے جبل امام اللہ دی جگہ تے سر پہ نے قیام کیو یہ سر پہ نے قیام کیو تبھی میں خبر پہ تو سکھایا رہا ہے سر پہ نے شروع نہ کے بارے میں اللہ اس کی جواب اللہ معاف کرے تاریخ میں لو جانن کا نام روایت میں لکھیو کہ سر پہ کے کچھ باغی لیکن ہٹو خواہشہ مجھے لائے تھا
I'm not sure if you're going to be able to do it.